يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا مولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي سلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحابه سيدنا محمد وبارك وسلم عليك الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابا اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سارا ہر ولی گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقص آرا پیر کامل کاملانا رہنما اللہ رب العالمین احکم الحاکمین جل جلالہ و جل شانہ و اتم برہانہ کی حمد و ثنا اور حضور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عرفہ و اعلیٰ بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد انتہائی واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیزو حاضرین و سامعین ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلے جمعہ مبارکہ پر تاجدار صداقت خلیفہ اول بلا فصل یار غار مصطفیٰ یار مزار مصطفیٰ زینت دربار مصطفیٰ سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت اور محبت پیش کیا تھا اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آج کے اس خطبہ جمعہ کے اندر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ میں کچھ نذرانہ عقیدت اور محبت پیش کرنے کی سعی کی جائے گی اللہ کریم ہم سب کو سن کے عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم
کہ تمام صحابہ کرام میں افضل اور اعلیٰ ہیں۔ صرف نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں ہی سب سے افضل نہیں، بلکہ اللہ کے نبیوں اور رسولوں کے بعد سب سے افضل ترین ہستی، سب سے افضل ترین شخصیت حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کی افضلیت پر قرآن مجید میں بے شمار دلائل ہیں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین موجود ہیں۔ جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے پچھلے جمعہ پر بھی اسی کا سارا لیا تھا، وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، کہ عن قریب جہنم سے دور رکھا جائے گا اس شخصیت کو جو سب سے بڑی متقی اور پرہیزگار ہے۔ الاتقا اس میں تفضیل ہے، اس کا مطلب ہے کہ سب سے زیادہ متقی، سب سے زیادہ متقی، یعنی نبیوں اور رسولوں کے بعد سب سے زیادہ متقی۔ تو قرآن مجید نے جس ہستی کو سب سے زیادہ متقی کہا وہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہے، اور دوسرے مقام پہ فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، فرما اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ معزز اور سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے بڑا متقی ہے۔ اب دونوں آیتوں کو ملاؤ، ایک آیت یہ کہتی ہے کہ جو سب سے زیادہ متقی ہے وہ سب سے زیادہ معزز ہے، دوسری آیت کہتی ہے کہ سب سے زیادہ متقی حضرت صدیق اکبر ہیں، تو نتیجہ کیا نکلا کہ سب سے زیادہ عزت والے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ، بخاری شریف کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے، فرمایا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ظاہری زمانے کے اندر ہم تمام صحابہ کرام میں سے سب سے افضل جس ہستی کو مانتے تھے وہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ۔ میں آپ حضرات کے سامنے آپ کا افضل ہونا یہ قرآن اور حدیث سے ثابت کرنا چاہتا ہوں، یہ صحیح بخاری شریف کے اندر حدیث پاک ہے، فرمایا سب سے افضل حضرت سیدنا صدیق اکبر سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پھر حضرت مولا مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ فرمایا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں صحابہ کرام کی افضلیت کی یہ ترتیب تھی، اور الحمدللہ آج بھی مسلمان اسی ترتیب کو مانتے ہیں کہ افضل ہر حوالے سے، خلافت ہو، سیاست ہو، امامت ہو، ولایت ہو۔ یہ میں نے بہت بڑی بات کر دی ہے، آج کل امت کو خراب کرنے کی جہاں ناکام کوششیں ہو رہی ہیں وہاں یہ بھی کوشش ہو رہی ہے کہ جی کسی طریقے سے سیدنا صدیق اکبر سرکار کی شان کو کم کیا جائے، مگر لوگوں کو کیا پتہ جن کی شان اللہ بڑھائے، جن کی شان اللہ کے حبیب بڑھائیں، سارے دنیا مل جائے اس کی شان کو کم نہیں کر سکتے۔ اور خود حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا فرمان ہے، فرمایا خیر هذه الامة بعد نبیها ابو بکر ثم عمر، فرمایا اس امت میں سب سے افضل ترین ہستی حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ نے بھی جب میں بات عرض کر رہا ہوں انہیں کی بات کو لے کے میں اپنی بات کو وزنی بنا رہا ہوں، آپ فرماتے ہیں ان الصفا صفۃ الصدیق ان اردت صوفیا علی التحقیق، فرما صفا
یعنی جو صوفیاء کی صفت ہے، جس سے صوفی بنتے ہیں، جس سے ولایت ملتی ہے. فرمایا ولایت جس چیز سے بنتی ہے وہ ہے صفا، یہ اندر کی صفائی، اندر باطن کا صاف ہونا. تو آپ نے فرمایا اگر تو صوفی بننا چاہتا ہے، اگر تو مقام ولایت کو حاصل کرنا چاہتا ہے، تو مت ادھر ادھر بھٹک، ایک ہی راستہ ہے، تاجدار صداقت کی اتباع کر لے، تجھے اللہ کریم ولایت کا مقام عطا فرما. حضرت سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے فرمایا کہ خیر هذه الامه، اس امت میں بہترین خیر، یہ بھی اس میں تفضیل ہے، اس امت میں سب سے افضل حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور بات یہاں پہ ختم نہیں ہوئی، آپ نے فرمایا کہ جو بندہ ان دو ہستیوں پر مجھے فضیلت دے گا، جو یہ کہے کہ جی حضرت علی پاک کی شان صدیق اکبر سے زیادہ ہے، تو فرمایا میں اس کو 80 کوڑے ماروں. علماء کرام تشریف فرما ہیں، 80 کوڑے یہ مفتری کی سزا ہے جو کسی پہ افترا، کسی پہ تہمت لگاتا ہے. فرمایا مجھ سے تہمت لگا رہا ہے. افضلیت کا مقام جو اس امت میں ہے وہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور آپ کے افضل ہونے کی ایک بات، ایک دلیل یہ بھی ہے کہ آخری عمر میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آپ بیمار ہوئے، شدید بیمار ہوئے، اتنے بیمار ہو گئے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھانے کے لیے تشریف نہیں لا سکتے تھے، اتنے بیمار ہو گئے. اچھا یہاں یہ مسئلہ بھی عرض کر دوں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بیماری اختیاری تھی. ایک ہوتی ہے بیماری اضطراری، میں اور آپ بیمار ہوں، ہم مجبوراً بیمار ہوتے ہیں، کسی کا دل نہیں کرتا. بتائیے کسی کا دل کرتا کہ میں بیمار ہو جاؤں؟ لوگ بیمار ہوتے ہیں، ہزاروں جتن کرتے ہیں صحت کے لیے، کبھی کسی ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں، کبھی کوئی نسخہ لے رہے ہیں، کبھی کسی حکیم کے پاس جا رہے ہیں کہ اللہ کریم کہیں سے شفا دے دے. ہم بیمار ہوتے ہیں، ہماری بیماری اضطراری ہے، مجبوراً ہم بیمار ہوتے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بیماری اضطراری نہیں تھی، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بیماری اختیاری تھی. اب آپ کہیں گے وہ کیسے؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بیماری کو اختیار کیوں فرمایا؟ کوئی بھی شخص بیماری کو اختیار نہیں کرتا. تو میں آج یہ کرنا چاہتا ہوں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بیمار نہیں ہو سکتے. کیوں؟ ارے جن کے لعاب میں اللہ نے شفا رکھی ہو، بیمار کیسے ہو سکتے ہیں؟ بے شمار مثالیں ہیں. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ نکل آئی، آنکھ تیر لگا، آنکھ کا ڈیلا باہر آ گیا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، آنکھ کا ڈیلا ہاتھ پہ رکھا ہوا ہے، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دشمن نے تیر مارا ہے، آنکھ باہر آ گئی ہے، آپ کی بارگاہ میں آ رہا ہوں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ڈیلا پکڑا، لعاب لگایا، آنکھ میں فٹ کر دیا. فرماتے ہیں روشنی تیز ہو گئی. حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، غزوہ خیبر کا موقع ہے، آنکھیں خراب ہیں، آشوب چشم میں مبتلا ہیں، اتنی طبیعت خراب ہے کہ چل نہیں سکتے. صحیح بخاری شریف میں حدیث ہے، چل نہیں سکتے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو صحابہ کرام کو بھیجا، فرمایا جاؤ حضرت علی پاک کو لے کے آؤ. وہ پکڑ کے لے کے آئے. حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ چل نہیں سکتے تھے، آنکھیں بہت زیادہ خراب تھی، نظر کچھ نہیں آ رہا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو صحابہ کرام کو بھیجا، فرمایا جاؤ
ان کو لے کے آؤ۔ جب لے کے آئے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا لعاب دہن ان کی آنکھوں میں ڈالا اور یہ نہیں فرمایا جس طرح ڈاکٹر کے پاس جائے ڈاکٹر دوائی ڈالتا ہے کہتا تھوڑی دیر ریسٹ کر لو، تو ریسٹ کر لو آرام کر لو پھر چیک کرتے ہیں، نہیں، کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ادھر لعاب دہن ڈالا ادھر حضرت علی پاک فرماتے ہیں کہ لعاب دہن اندر جانے کی دیر تھی فوراً آنکھیں ٹھیک ہو گئی۔ یہ مسئلہ سمجھانے کے لیے میں نے مثال پیش کی ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ نے سات بندوں کا کھانا پکایا، کتنے بندوں کا جی؟ سات بندوں کا، سبع نفر، سات بندوں کا کھانا بنایا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا لعاب ڈالا، 1400 بندوں نے کھا لیا۔ جتنا مرضی کو بڑا پیر ہو، پیروں کی عظمت کو سلام نہیں دینا، پیروں کو آپ ماننے والے ہیں، جتنا مرضی کو بڑا پیر ہو، آج پیر ہے یا بڑا مولوی ہے، وہ ذرا اپنے گھر کے سالن میں اپنا لعاب ڈال کے دیکھے نا، لیکن قربان جائے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے لعاب پہ۔ سات بندوں کا کھانا ہے، لعاب ڈالا، 1400 کھا رہے ہیں، کھانا اسی کا اسی طرح پڑا ہوگا۔ کھاری کنواں ہے، ہائے ہائے کھاری کنواں ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے لعاب ڈالا، اللہ پاک نے اس کو مٹھاس سے بھر دیا، پانی میٹھا ہو گیا۔ میں اگر چلتا جاؤں تو بے شمار مثالیں ہیں، لیکن میں یہاں رک جاتا ہوں، صرف مسئلہ سمجھانا ہے۔ ارے جس نبی کے لعاب کے اندر شفا ہے وہ بیمار کیسے ہو سکتا ہے؟ شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ جس نبی کے لعاب میں، بار بار جملہ دوہرا رہا ہوں، جس نبی کے لعاب میں شفا ہے وہ بیمار نہیں ہو سکتے، لیکن میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آخری عمر میں بیماری کو اختیار کر کے مسئلہ خلافت کو سمجھانا تھا۔ سبحان اللہ، اونچی آواز سے کہو، مسئلہ خلافت کو سمجھانا تھا کہ میں اپنے ہوتے ہوئے اپنے صدیق کو اپنے مسلح پہ کھڑا کرتا ہوں، کس کی جرات ہے پیچھے کر دے؟ ابو بکر، ابو بکر، ابو بکر، ابو بکر، ماشاء اللہ۔ اب میں سادہ بھی کہہ دیتا ہوں، مسئلہ خلافت کو سمجھانا تھا کہ میرے باپ اس صدیق کی خلافت پہ اعتراض نہ کرے، جس کو میں مسلح پہ کھڑا کر رہا ہوں، میں کچھ سمجھ کے کھڑا کر رہا ہوں۔ صدیق اکبر مسلح پہ کھڑے ہیں، فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حالانکہ اس وقت بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ کرام موجود ہیں، فرمایا حضرت ابو بکر صدیق سے کہو میرے مسلح پہ آئیں اور آ کر نماز پڑھائیں، میرے صدیق سے کہو میرے مسلح پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھائیں۔ حالانکہ اس مجمع کے اندر بڑے بڑے پاورفل سیدنا عمر بن خطاب، جن کا نام سن کے کیسر و کسرا کی دیواریں کانپ جاتی تھیں، جن کو دیکھ کے شیطان راستہ چینج کر دیتا تھا، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ، مولا علی سرکار رضی اللہ تعالیٰ، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ، ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ، شمار پاورفل شخصیات موجود ہیں۔ سب کے ہوتے ہوئے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، صدیق کے ہوتے ہوئے مصلی پہ کوئی اور نہیں چڑھ سکتا، وہی نماز پڑھ۔ اچھا پھر 17 نمازیں پڑھائی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں۔ اب جس وقت حضرت سیدنا صدیق اکبر سرکار مصلی پہ کھڑے نماز پڑھا رہے ہیں،
نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آپ اپنے حجرے میں ہیں، اور جنہوں نے مسجد نبوی شریف دیکھی ہے ان کو پتہ ہے کہ جب بندہ مسجد نبوی شریف میں بیٹھے نا نماز کے لیے، تو بائیں طرف نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام روضہ پاک ہے، یعنی جس طرف دل ہے، ہائے ہائے، جس طرف دل ہے اسی طرف دلدار ہے، بائیں طرف۔ اب حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھا رہے ہیں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آپ نے دوران نماز اچانک اپنے کھڑکی مبارک سے پردے کو سرکایا، پردے کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تھوڑا سا سائڈ پہ کیا، اب اللہ پاک نے آپ کو جو حسن عطا فرمایا تھا، سبحان اللہ، چہرہ مبارک سے نور کی ایسی لاٹ نکلی پوری مسجد روشن ہو گئی۔ صحابہ اکرام کہتے ہیں میں نماز بھول گئی، قریب تھا کہ ہم نماز کو چھوڑ دیتے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دوران نماز بس آپ کا چہرہ نور، جب مسجد کی طرف ہوا تو تمام صحابہ اکرام نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھنا شروع کر دیا۔ آج مسئلہ ہوتا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا خیال آ جائے تو نماز نہیں ہوتی، ارے وہ نماز ہی کیسی جس میں سرکار کا خیال نہ آئے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جس نماز کے اندر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا خیال نہیں آیا، فرما فتویٰ ہمیں بھی ہم کہ نمازش قضا کو نہ، فرما میں فتویٰ دیتا ہوں کہ دوبارہ نماز پڑھو۔ ہم اولیاء اللہ کے ماننے والے ہیں، تو اولیاء اللہ کا فتویٰ یہی ہے کہ نماز وہی نماز ہے جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق اور محبت میں پڑھی جاتی ہے۔ اچھا، تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو اشارہ کیا کہ آپ نماز مکمل کریں، گویا سرکار فرمانا یہ چاہتے تھے میں تو یہ دیکھنے آیا تھا میرا صدیق مصلی پہ سونا کتنا لگتا ہے، ہائے میں تو یہ دیکھنے آیا تھا میرا صدیق مصلی پہ کھڑا سونا کتنا لگتا ہے، خوبصورت کتنا لگتا ہے۔ اب آگے چلیے، ان نماز 17 نمازوں میں سے ایک نماز ایسی تھی کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے کہیں تشریف لے گئے، کسی قبیلے کی صلح کروانی تھی، آپ کو دیر ہو گئی، تو صحابہ کرام نے مشورہ کیا کہ حضرت صدیق اکبر سرکار تو تشریف نہیں لائے، تو وقت آگے کی طرف جا رہا ہے، کیوں نہ ہو کہ ہم حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کو آگے کر دیں۔ صدیق اکبر وہ تو دیر سے آئیں گے نا، تو نماز کا ٹائم جا رہا ہے، جس طرح ہمارے ہاں ہوتا ہے بھائی امام صاحب نہ پہنچے تو مسئلہ بن جاتا ہے کہ اب کیا کرے۔ تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی وجہ سے دیر ہو گئی، صحابہ کرام نے مشورہ کر کے جناب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو مصلی پہ کھڑا کر دیا، جس وقت حضرت صدیق اکبر کی جگہ فاروق اعظم کھڑے ہوئے، آپ نے جب نماز کو شروع کیا نا، پڑھا اللہ اکبر، آپ کی آواز میں روب تھا، آپ کی آواز میں گرج تھی، آپ کی آواز میں بلندی تھی، جس وقت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی آواز کو سنا کہ آج مصلی پہ صدیق نہیں ہے میرے فاروق کھڑے ہیں اور وہ نماز پڑھا رہے ہیں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے حجرے میں بیٹھ کے فرمایا لا لا لا، فرمایا نہیں نہیں نہیں، فرمایا لا ينبغي لقوم فيهم ابو بکر ان يؤمهم غيره، فرمایا جس قوم میں ابو بکر موجود ہو ان کی موجودگی میں امام کوئی اور نہیں بن سکتا۔
جس قوم میں میرا صدیق ہے نا، صدیق کے ہوتے ہوئے کوئی اور امام نہیں بن سکتا، صدیق آئیں گے وہی نماز پڑھائیں گے۔ تو جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مصلے پہ کھڑا کیا اپنی زندگی میں، کہ میں مصلے پہ کھڑا کر رہا ہوں، کس کی جرات پیچھے کرے؟ اس لیے تو حضرت مولا علیہ سرکار فرماتے تھے، اے صدیق آپ تو وہ ہیں نا، بھی آپ تو وہ ہیں، آپ کو ہمارے آقا نے ہمارے دین کا امام بنایا ہے، ہم آپ کو اپنی دنیا کا بھی امام مانتے ہیں، آپ کو میرے آقا نے دین کا امام بنایا، ہم دنیا میں بھی آپ کو اپنا امام تسلیم کرتے ہیں۔ اور حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ وہ ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ہر جگہ آپ کو یاد رکھا۔ جو پچھلے جمعہ پر میں نے واقعہ بیان کیا سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اس کو ہمیشہ سرکار بیان کرتے تھے، ایک موقع پر فرمایا رحم اللہ ابا بکر زوجنی بنتہ، فرمایا اللہ تعالیٰ رحمت نازل فرمائے میرے صدیق پر جس نے اپنی بیٹی کا نکاح مجھ سے کر دیا، فرمایا میرے صدیق پر اللہ رحمت نازل کرے۔ اب دیکھیے نا، جب کسی کی شادی ہو جائے، مثال سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں، کسی کی شادی ہو جائے نا، اس کی بیوی اچھی ہو، معاملات کو سمجھنے والی ہو، گھر کو صحیح طرح چلا رہی ہو، اور بندہ خوش ہو کے بھائی یہ میرا نظام بہت اچھا چلا رہی ہے، تو بندہ خوش ہو کے کہتا ہے کہ یا اللہ اس کے والدین پر مہربانی فرما، کتنی اچھی تربیت کی ہے۔ تو جب میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت اماں عائشہ صدیقہ کو دیکھا نا گھر میں، ہائے ہائے کہہ دے سبحان اللہ، ہماری اماں جان سیدہ عائشہ صدیقہ، سیدہ عائشہ تو صدیقہ یہ وہ ہستی ہیں، سیدہ اماں عائشہ صدیقہ آج جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہیں، وہ حجرہ جس میں میرے آقا علیہ السلام کا گنبد خضرا ہے، یہ وہ حجرہ ہے جس میں اماں عائشہ صدیقہ رہا کرتی تھی۔ اچھا یہاں میں رک کے ایک اور بات بھی ضرور عرض کروں گا، کیونکہ عقیدے کا تحفظ بہت ضروری ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کو سلام، ایک اور حدیث پاک ہے، فرمایا اللہ پاک نے مجھے یہ اعزاز دیا ہے، اللہ پاک نے مجھے یہ اعزاز دیا ہے، ایک روایت میں آتا ہے کہ میں نے اعزاز مانگا ہے اللہ نے دیا ہے، دونوں صورتوں میں بات ٹھیک ہے، اللہ نے اعزاز دیا ہے تو بھی ٹھیک، میں نے مانگا ہے اللہ نے دیا تو بھی ٹھیک ہے۔ فرمایا وہ اعزاز کیا ہے؟ فرمایا وہ اعزاز یہ ہے کہ جن سے میں نے بیٹیاں لی ہیں، جن سے میں نے بیٹیاں لی ہیں اور جن کو میں نے بیٹیاں دی ہیں، سب جنتی ہیں۔ جن جن سے بیٹیاں لی ہیں وہ بھی جنتی، اور جن جن کو دی ہیں وہ بھی۔ بیٹیاں دی کن کو ہیں؟ ایک بیٹی تھی حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی چار شہزادی ہیں، پتہ نا سب کو الحمدللہ، ایک بیٹی نہیں ہے، کتنی ہے؟ ہاں جی چار شہزادی ہیں میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دو شہزادیاں دی، یہ کے بعد دیگرے دو شہزادیاں دی، اور صدیق اکبر سرکار سے ایک بیٹی لی، اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بیٹی حضرت حفصہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نکاح میں آئیں۔ یہ چاروں خلفائے راشدین دو کو بیٹیاں دیں، دو سے لیں، اور ایک اور رشتہ بھی آپ کو بتا دوں، حضرت ام حبیبہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ، جو حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہیں، یہ رشتے بھی ہمیں یاد ہونے چاہیے، کیونکہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جن سے رشتے میں نے کیے ہیں، بیٹیاں لی ہیں، یہ بیٹیاں دی ہیں، فرمایا سارے جنتی ہیں۔ تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے فرمایا
اللہ پاک حضرت ابو بکر صدیق پہ رحمت نازل کرے کہ اس نے اپنی بیٹی کا نکاح مجھ سے کر دیا. راجہ فرما وحملنی الی دار الہجرہ, اور فرمایا مجھے اٹھا کے غار ثور کی طرف لے گئے. پتہ نا آپ کو ہجرت والا واقعہ, صدیق اکبر سرکار نبی پاک علیہ السلام کو لے کے جا رہے ہیں تو دھوپ شدید تھی, گرمی شدید تھی. حضرت صدیق اکبر سرکار عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گرمی بہت شدید ہے, تو میں یہ چاہتا ہوں یہ جو جس پہاڑ کے پاس سے ہم گزر رہے ہیں نا جی, اس کے اوپر ایک غار ہے, آپ تھوڑی دیر وہاں آرام فرما لیں, آپ تھوڑی دیر وہاں آرام فرما لیں. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے. اب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے کندھوں پہ اٹھا لیا, اور کندھوں پہ اٹھا کے اپنے آقا کو صدیق غار کی طرف لے جا رہے ہیں. قربان جائیں, یہ وہی آقا ہیں, وہی آقا ہیں جن کو حضرت علی پاک نے عرض کی تھی حضور میرے کندھوں پہ سوار ہو جائیں. فرمایا علی تم نبوت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. میں یہاں رک کے ایک بات اس کا حل بتاؤں گا انشاءاللہ, کسی کی بے ادبی نہیں ہے, ہم آل سنت ہے, ہم ادب والے ہیں. میں جو نتیجہ نکالوں گا آپ کو چس آ جائے گی. ہاں جی ہاں جی انشاءاللہ لطف آئے گا آپ کو. تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا علی تم نبوت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے, تم ایسا کرو تم میرے کندھے پہ سوار ہو جاؤ. ادھر حضرت علی پاک کو اپنے کندھوں پہ سوار کیا, ادھر صدیق اکبر کے کندھوں پہ خود سوار ہو گئے. اب سنیے محبت والا جملہ سنیے, محبت والا داتا صاحب کا لنگر سمجھ کے لے جائیے گا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب مولا مرتضیٰ کو کندھوں پہ سوار کر کے مقام دے دیا, اور صدیق کے کندھوں پہ سوار ہو کے مقام دے دیا. شان کم نہیں, وہ اور ہوتے ہیں جو شانیں کم کرتے ہیں, ہم کون ہوتے ہیں, ہم تو شانیں بڑھانے والے ہیں, بلکہ بڑھانا کیا, ہم تو بیان کرنے والے ہیں, ہم بیان کرنے والے ہیں. حضرت مولا کائنات کو کندھوں پہ سوار کر کے عزت دے دی, صدیق کے کندھوں پہ سوار ہو کے عزت دے دی. آخری بات, ایک دفعہ جبرائیل امین نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں بیٹھے انسانی شکل میں, حضرت صدیق اکبر آپ آئے نا, جناب جبرائیل امین کھڑے ہو گئے. جبرائیل امین کھڑے ہو گئے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جبرائیل آپ بھی میرے صدیق کی تعظیم کرتے ہیں. آخری بات ہے کہہ دے سبحان اللہ, جبرائیل آپ بھی تعظیم کرتے ہیں. فرمایا صدیق میرے موسم ہیں, ان کے میرے اوپر احسانات ہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا جبرائیل تمہارے اوپر صدیق کے احسان کیسے احسانات ہیں؟ کہا جس وقت اللہ کریم نے فرمایا تھا نا اس جود آدم, تمام فرشتوں سے کہا سجدہ کرو, فسجدوا الا ابلیس, سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. تو کہا ابلیس ہمارا استاد تھا, استاد اکڑ گیا, میں حیران ہو گیا کہ استاد سجدہ نہیں کر رہا میں کیا کروں, استاد اکڑ گیا میں کیا کروں. تو کہتے ہیں اچانک ایک کبا جو ہے وہ کبا, اور ہر طرف صدیق کا نام لکھا ہوا تھا, اور ادھر سے آواز آئی صدیق کی آواز میں کہ جبرائیل سجدہ کر لے, یہ نور مصطفیٰ کا سجدہ ہے, میرے محسن ہیں, میرے محسن ہیں, میں تعظیم کیوں نہ کروں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمایا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اشهد ان لا اله الا
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بالرؤوف الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة سيد الأيام، ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه، وهو الذي فرض صلاة الجمعة بقوله تعالى: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام، خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصدق والثواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب، وعلى كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأمي عبد الله الحسين، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى على مولى وعز وجل هم وعزم وأكبر، والله يعلم ما تسرون.